فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا. استغفار کرو. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو یہی نصیحت کی، کہا فقلت استغفروا ربکم، اے قوم کے لوگو اپنے رب سے معافی مانگو، انہ کان غفارا وہ معاف کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے، اور معافی مانگو گے تو کیا ہوگا، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ سبحانہ وتعالی موصلہ دھار بارش نازل کرے گا جس کی وجہ سے تمہاری زندگی میں حلاوت آ جائے گی، تمہاری زندگی بہترین ہو جائے گی. یرسل السماء علیکم مدرارا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ، اللہ تمہارے مال میں اضافہ کرے گا، وَبَنِينَ تمہاری اولاد میں اضافہ کرے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ تمہارے لیے باغات اللہ تعالیٰ پیدا کرے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا اللہ تعالیٰ تمہارے لیے دریاؤں کو پیدا کرے گا. حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آئے اور انہوں نے کہا کہ مجھے اولاد نہیں ہو رہی، آپ مجھے نصیحت کریں، میں کیا ایسا کام کروں کہ مجھے اولاد ہو جائے. حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا کہ استغفار کرو. ایک دوسرا آدمی آیا اور اس نے کہا کہ میرے مال میں کمی ہے، میں معاشی پریشانی کا شکار ہوں، آپ میرے لیے کوئی وظیفہ بتائیں، کوئی عمل بتائیں. انہوں نے کہا کہ آپ استغفار کرو. ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ میرے پیداوار کم ہو رہی ہے، آپ پیداوار میں بڑھوتری اور اضافے کے لیے کوئی نسخہ بتا دیں. آپ نے اس کو بھی کہا کہ آپ استغفار کرو. اسی طرح سے کئی لوگ آئے اور حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے سب کو، یعنی چار قسم کے لوگ آئے تھے، چار پریشانیاں ذکر کی، سب کو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا کہ آپ استغفار کرو. شاگردوں نے پوچھا بیماریاں اتنی الگ الگ، علاج ایک آپ بتا رہے، وجہ کیا ہے؟ آپ نے اسی آیت کو پڑھ کر کے سنایا، کہا فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا. استغفار کرو گے بارش نازل ہوگی، استغفار کرو گے مال میں اضافہ ہوگا، استغفار کرو گے اولاد میں برکت ہوگی، استغفار کرو گے اللہ تعالیٰ جنتیں تمہارے لیے پیدا کرے گا، استغفار کرو گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارے لیے دریاؤں کو پیدا کرے گا. تو استغفار کی برکت ہے، لہذا ہمیں اپنے گناہوں سے ہمیشہ معافی مانگتے رہنا چاہیے.